اوکاڑا میں حضرت محمد اسماعیل شاہ بخاری المعروف کرانوالہ شریف کا 55واں عرس مبارک شروع کر دیا گیا. سجادہ نشین حضرت طیب علی شاہ بخاری کی زیر صدارت تقریبات کا آغاز ہوا. عرس کے دوران قرآن خوانی، محفل نعت اور علماء اکرام کے خطابات ہوں گے. عرس مبارک میں اندرون اور بیرون ملک سے زائرین کی آمد کا سلسلہ جاری. رپورٹ چودھری ساجد علی، ڈسٹرکٹ رپورٹر، گریٹ نیوز، اوکاڑا.